صاحي اليوم الصباح ما في بالي ولا شي، ناسي ورايا كل همومي وشايف الدنيا مالية ضيكة. Guys السلام عليكم، welcome back another vlog. کیا حال چال ہے؟ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل عبد الرحمن ولاگز. گائز آپ سب کو پتہ ہے کہ آج عید ہے اور آپ کو لگ بھی رہا ہوگا. اب میں نے گائز عید نماز کے لیے تیاری کر لی ہے. یہاں ہمارے ہاں عید نماز ہوگی 7 بجے. ابھی ہم وہاں جا رہے ہیں عید نماز پڑھنے. پہلے تو میری طرف سے آپ سب کو عید الاضحیٰ مبارک. آج آپ کو پتہ ہے خوشی کا دن ہے، جانور ذبح کر رہے ہیں اور واپسی آ کے نا ہم نے جانور وغیرہ ذبح کرنا ہے. تو واپسی آپ کو آ کے دکھاتے ہیں. گائز باقی کسی جانور نے بھی نہیں تنگ کیا اتنا، کیونکہ ہم نے پہلے بھی دو اور ذبح کیے تھے، یہ تیسرا تھا. کیونکہ میرے خیال سے نا اس نے دوسروں کو دیکھ کے نا اس وجہ سے شاید ڈر رہا تھا. کیونکہ باقی جو فائنلی گائز چکر ہم نے اس کو نا قابو کر لیا ہے، سب نے مل کے نا اس کو کنٹرول کیا ہے. تو اب اس کو ذبح وغیرہ کرتے ہیں. آدھا گھنٹہ اس کے باوجود پھر جا کے آج کا دن تو یہیں پہ گزار رہے ہیں. تو پھر کل ہمارے انجوائے کا دن ہوگا، کیونکہ پہلا دن تو کسائی بننا پڑتا ہے. کیونکہ سال کے بعد عید آتی ہے تو اتنا ایکسپیرئنس نہیں ہوتا، بہت ہی مشکل کام ہے یہ بھی. خیر آہستہ آہستہ لگے رہتے ہیں تو